ناظرین آداب، آج کو گوجری پروگرام لے گئے جاوید رائی تھاری خدمت ماں حاضر ہے، جس طرح جی تم جانے کہ اپنا اس پروگرام ماں مختلف شخصیات نہ دعوت دیتا رہا فیلڈ بچوں پروگرام آن کے تھارے واسطے پیش کرتا رہا، اس سے سلسلہ نہ اگے بداتا ہوں۔ آج ہمارے نال ایک ایسی شخصیت تشریف رکھنے لگی ہوئی کہ جنہاں نے پورا گلوب ماں، پوری دنیا ماں چکر لایا ہے اور دنیا دیکھی ہوئی ہے، جہاں دیدہ مگر عمر رسیدہ نہیں ہے۔ یہ جڑو ظفر چودھری صاحب اس لیے میرے سامنے بیٹھا ہوئے، یہ میرے کولوں کوئی 8 سال نکا ہیں۔ وہ یا گل دسنے ضروری تھوڑی ہے، مطلب اس عمر کا اعتبار نہ لیکن ایکسپیرینس کا اعتبار کے نال بہت اگے۔ فارمل تعارف کرواتا ہوں، ہوں کہنا چاہوں گا کہ یہ ایک جرنلسٹ ہیں، پولیٹیکل انالسٹ ہیں، ہندوستان پاکستان کے درمیان جڑی گل بات کسی لیول پر دوستانہ کی چلے لگی اس کے بیچ بھی یہ موجود رہے ہیں، انٹرنیشنل کانفرنسز میں حصہ لیا ہے اور لندن سکول آف اکنامکس تو پڑھیا ہوا ہے۔ میری مراد ہے ظفر چودھری صاحب۔ ظفر چودھری صاحب تھارو استقبال ہے، اس چاندی جیسا تھارا بال ہے، تو ہمنا یہ کہتا ہوں کہ بھائی تم ہمارے کو نکاح ہیں تو لوگ ہماری عمر کو کی اندازہ کریں۔ بالکل جناب، بہت بہت شکریہ جی جی، اور پروگرام کا آغاز میں یہ گل کہنا ضرور چاہوں گا کہ اپنا 20 سال کا صحافت کے بیچ مسلسل جڑا میرا کیریئر ہے ان انٹرپٹڈ، 20 سال جڑا میں جرنلزم کے بیچ مین سٹریم جرنلزم کے بیچ لایا ہے، اس میں میں آنر ملے ہوا ہے بہت ساری شخصیات کو انٹرویو کرنے واسطے، جی جی بہت لوگوں کے نال ملاقات کرنے واسطے، اور پھر تھوڑا سارا جس لے ہوں اپنا کیریئر میں آگے بدھے ہوں تو پھر میرا بے شمار انٹرویو ہوا ہے بی بی سی میں، لندن میں میرا انٹرویو انہیں اپنا سٹوڈیو میں اپنا لندن میں کیا ہوا ہے، ہندوستان میں بہت سارا اخبارات میں، لیکن ہوں ایمانن بالکل ایک سچی گل کہوں کہ تھارا شوق ہے بچان کا بنا بہت خوشی حاصل ہوئی ہے، بہت مسرت حاصل ہوئی ہے تھارا بڑو پن ہے، اور تھارا یہ بے شمار تھاری جڑی کنورسیشن لوگوں کے نال چلیں تھی اتنی انریچنگ، اتنا مزہ آیا میں سارا پروگرام دیکھنے کو، تو وہ بھی سوچوں تو کہ جاوید صاحب نے میں نہ دعوت ظفر چودھری صاحب، اگر پاپولر ہے بہت جی جی شکریہ جی، ظفر چودھری صاحب اگر جرنلسٹ نہیں ہوتا تو کی ہوتا؟ سوچنا بڑا مشکل ہے، ہوں وکیل بننا چاہوں تو، اچھا وکیل بننا چاہوں، وکیل بننا چاہوں تو، اور اس طرح تو میرے خیال یہ تھا کہ جس طرح نہیں ہمارا ایک کلچرل ایک تھنکنگ ہے ہر پاس ہے کمیونٹی پوری کے پیچھے، جو کہ بچوں دسویں پاس کرے کہ بھائی کیا بننا، مطلب ماں باپ کی بہت بڑی خواہش ہے کہ یہ ڈاکٹر یا انجینئر بنے، اس نے میڈیکل نان میڈیکل سبجیکٹ اگر دسویں میں صاحب پاس ہو گئے اس کو تو پھر اس نے وہ میتھ بھی رکھاویں گا، ورنہ اس نے وہ میڈیکل سبجیکٹ رکھا کے تیاری کراویں گا، تو وہ چیز میرا والدین نے بھی کی اور میں بھی اس کے پیچھے ایفرٹ کیا لیکن وہ ڈاکٹر نہیں بن سکے۔ اچھا اس تو بعد جس لئے اپنا بی ایس سی وغیرہ میرے وہ چلا تھو سارو پڑھے جی جی تو اس میں وہی اگر تم آج کہوں سوچوں گا کہ اگر تھارو سبجیکٹ ہے ہسٹری جیوگرافی ہیومینٹیز کو کوئی بھی سبجیکٹ ہو جیوگرافی پولیٹیکل سائنس، تم ایک بہترین سمجھ رکھ سکیں تم دنیا کی، لیکن ہم پڑھنے لگ گیا باٹنی زولوجی کیمسٹری، خیال یہ تھا کہ یہ کر گئے تو اس تو بعد ہوں ایل ایل بی میں ایڈمیشن لوں گا، لیکن اخبارات وغیرہ پڑھنے کو بچپن تو تھوڑا سارو میں نہ اس نہ ریکلیکٹ کرنے کی کوشش کروں کہ گرام میں جس لئے ہوں رون تھو ایک ایسی سوسائٹی میں ایسی کمیونٹی میں ایسا ماحول میں جت ڈیلی نیوز پیپر کی اویلیبلٹی کو تصور آج بھی نہیں کی ہو جا سکتا، جی جی لیکن میرا والد صاحب جس لئے بھی کدھر شہر گیا کدھر آمین تھا تو وہ تو اخبار دو چار خاص کر کے ایکسلشر کو میں نہ پورا یاد ہے کہ وہ لے گیا آمین میں تھا، جی جی تو انٹرسٹ تھوڑا بڑھا تھا کہ بھائی ہاں اگر ہوں بھی اس میں لکھوں تو وہ کس طرح لگے، صحیح تو جموں جس لئے ہوں آئے ہو ایل ایل بی کرنے واسطے تو ان کی خواہش تھی کہ بھائی تم ایل ایل بی میں تو کرو ایڈمیشن لو جس طرح ہے لیکن سول سروسز کی تیاری کرو، کے ایس بی ڈی او کوئی کچھ، ہاں بالکل پھر شاید سب بنیا آئی اے ایس تھارا شاید، وہ بھی ایک لمبی کہانی ہے کہ بھائی وہ یہ تو آئے ہو تو میں ایک طریقہ کے نال بغاوت کر گیا ان کے نال اور جرنلزم کا کالج میں تو ایڈمیشن لے لی شام کی کلاس میں تھی بلراج پوری صاحب، جی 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 سب، اور بلراج پوری صاحب کے نال میرا ذاتی بڑا تعلق بن گیا، انہیں پوچھنا نا سیاسی گل چل گئی وہ تو گپ شپ، انہیں لگو کہ بھائی یہ اسٹوڈنٹ اچھا ہوا ہے اس نہ جانکاری ہے، جی جی تو وہ سال تو بعد وہ آلے جرنلزم میرا پورا نہیں تھا ہوگا تو وہ کشمیر ٹائم کا دفتر میں چلے گئے ایک فائل لے گئے، میں انہوں نے کیونکہ جی یہ آرٹیکل جو تھا اخبار میں چھپیا ہوا سارا میں لکھا ہوا یہ سارا، انہیں یقین نہیں ہوگا اس گل کو، اچھا انہیں میں نے ایک کوئی چیز لکھنے واسطے دیتی کہ یہ بحث کرتے لکھے دے میں وہ لکھ دیتی، اچھا تو وہ میڈم ہے وہ تو انورادھا تو انہیں کہ میرے نال آ تو وہ نیوز روم میں لے گئی تھی کرسی کے اوپر بٹھا دی تو انہیں کہ آج تو
पहले समझ नहीं आई कि क्या करे करे, तो उन्हें कहो जी कल तेरे टाइम वे 11 बजे आनगो, ठीक। तो इस तरह करके जो सिलसिलो शुरू हो गया। कश्मीर टाइम्स ने थम थारो जो बेस जर्नलिज्म है उस तरह बनाया, थारो तुमने इंट्रोड्यूस करा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। कश्मीर टाइम के बीच वेद बसेन साहब का वक्त तो और आज भी है उस तरह का, एक काफ़ी हद तक मेंटेन उन्होंने की, एक इंटेलेक्चुअल एनवायरनमेंट है, एक फ्री थिंकिंग है जड़ी वह है, और तुम अपनी स्टोरी परसू कर सकें, इंडिपेंडेंटली तुम थिंकिंग कर सकें, तुम गलती करने को स्कोप है, तुमने जो जड़ी माफ़ी है काफ़ी हद तक है, उस वक्त बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि इस वक्त तुम नज़र घुमा कर देखें रियासत जम्मू कश्मीर के बीच, वो अपना आपने को बहुत बड़ा सीनियर या कामयाब जर्नलिस्ट नहीं बनते, लेकिन बाकी गाना मन हुआ बहुत सारा ना, वैसे मैक्सिमम लोग जो है उनकी बैकग्राउंड कश्मीर टाइम्स में और उसकी कंट्रीब्यूशन है कश्मीर टाइम्स। तुम एक जगह नहीं रहा जी, दूरम पर फिरता रहा, मतलब कश्मीर टाइम्स के बाद किसी और मीडिया नाल, फिर किसी और ना, फिर एक है कि तुम जो मैं तमना देखे हुआ है, क्योंकि मारो भी सफर थारा इत बुजुर्ग के नाल ही शुरू हुए आपस में, कि इत गया तो इत एक बड़ी इमारत चाड़ी फिर वह छोड़ दी, फिर दूसरी जगह गया एक बड़ी इमारत चाड़ी जर्नलिज्म में या इस में कुछ अखबार खड़ा किया, खड़ा करने के बाद यू के रहे हो थारो, मतलब मेरे जो स्ट्रगल है वो जो सफर है कि एक अल्टीमेट स्टेबिलिटी वास्ते, कि जो चीज ऊ करना चाहूंगा जो चीज वो हाले भी जारी है वो, हाँ मतलब कि चल रही हो क्यों टिक के बैठ गए होंगे, तब वो हाले भी जारी है, स्ट्रगल करनी वही के नमो अखबार किस तरह एस्टैब्लिश करना, वो उसमें उसमें ये है कि मेरे कुछ चीजें जड़ी वे गॉड गिफ्टेड हैं और कुछ चीजें तो हम अपनी मेहनत के नाल